بسم الله الرحمن الرحيم شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. انسانوں, اللہ کا وعدہ سچا ہے, لہذا زندگانی دنیا تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے اور دھوکہ دینے والا تمہیں دھوکہ نہ دے.